بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه وبعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري في كتاب الصوم. معزز مكرم مصليان، ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ مہینہ روزوں کا ہے، لہذا روزوں کی حفاظت ہمارے اور آپ کو پر واجب اور ضروری ہے. روزہ رکھ لینا یہ کمال کی بات نہیں ہے، بلکہ کمال کی بات یہ ہے کہ آدمی روزے کی حفاظت کر لے جائے اور روزوں کے تقاضوں کو پورا کر لے جائے. اسی مناسبت سے آپ کے سامنے حدیث پیش کی گئی ہے، صحیح بخاری کتاب الصوم کی 1903 نمبر کی روایت ہے. راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من لم یدع قول الزور والعمل به، جو انسان رمضان کے حالت میں، روزے کی حالت میں جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، اس پر عمل کرنا نہ چھوڑے، لوگوں کو دھوکہ دینا نہ چھوڑے، گالی گلوچ نہ چھوڑے، تو ایسے انسان کے روزے کی حاجت اللہ تبارک و تعالیٰ کو نہیں ہے. ایسے انسان کے روزے کی جو ہے حاجت کہ انسان بھوکا اور پیاسا پورا دن رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے لوگوں کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ لوگ جو دھوکہ دیں، وہ لوگ جو گالی بکیں، وہ لوگ جو گانے سنیں، وہ لوگ جو برے کام اور غلط کام کریں اور روزہ رہیں، روزے کی حالت میں بھی کریں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے لوگوں کی روزے کی تو کوئی ضرورت نہیں ہے. اسی طریقے سے صحیح ابن خزیمہ کی روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کم من صائم لیس له من صیام الا الجوع. کتنے روزے دار ایسے ہیں جن کو اپنے روزے سے سوائے بھوک کے علاوہ کچھ نہیں ملتا ہے، کہ وہ انسان صرف بھوکا رہتا ہے، پیاسا رہتا ہے اور کچھ نہیں رہتا ہے. وَكَمْ مِنْ قَائِمٍ لَيْسَ لَهُ مِنْ قِيَامِ إِلَّا السَّهْرِ. اور کتنے ایسے قیام کرنے والے، تراویح پڑھنے والے لوگ ایسے ہیں، کتنے پائے جائیں گے کہ وہ صرف وہ کھڑے رہنا ان کا، یا اسی طریقے سے رات جاگنا، بھر رات جاگنا ہی ان کو نصیب ہوتا ہے، نہ کہ اور کوئی چیز نصیب ہوتا ہے. اسی لیے امام ابن رجب رحمت اللہ علیہ نے لطائف المعارف کے اندر صفحہ نمبر 292 کے اندر حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک قول نقل فرمایا ہے، کہتے ہیں کہ حضرت جابر بن عبداللہ کہا کرتے تھے: اذا صمت فلیصم سمعک وبصرک ولسانک عن الكذب والمآرم. کہتے ہیں کہ جب تم روزہ رکھو تو اپنے کان کو، اپنے آنکھوں کو، اپنی زبان کو جھوٹ سے اور اللہ کے حرام کردہ چیزوں سے اور پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے روزہ رکھاؤ. یعنی جس طرح تم روزہ رکھتے ہو، اپنی زبان کو، اپنی کان کو، اپنے آنکھ کو اور اپنے پورے بدن کو روزہ رکھاؤ کہ کسی بھی طریقے سے کوئی غلط کام نہ ہو جائے، اور اسی طرح اپنے پڑوسی کو تکلیف نہ دو. وَعَلَيْكَ وَقَارٌ وَسَكِينَةٌ يَوْمَ صَوْمِكَ. اور کہتے ہیں کہ تمہارے اوپر جس دن تم روزہ رہو ایک سنجیدہ آدمی بن کر رہو، تمہارے اندر روزے کا اثر رہے کہ آدمی، فلاں آدمی روزہ رکھا ہوا ہے، دیکھو کتنا سنجیدہ آدمی ہے. کوئی گالی بھی دے تو آپ اس کے گالی کا جواب نہ دو، کوئی الٹا بول دے آپ اس کے الٹا بولنے کا جواب نہ دو، بلکہ آپ چپ چاپ چلے آؤ، چپ چاپ بات جو بول رہا ہے بولنے دو، آپ اس کا جواب مت دو، وہ اس کا اخلاق ہے اور آپ کا اخلاق ہے کہ آپ کچھ نہیں بولتے ہیں. اسی طرح فرمایا: وَلَا تَجْعَلْ يَوْمَ صَوْمِكَ
ویوم فطر کا سواؤن، اور جس دن تم روزہ رکھتے ہو اور اسی طریقے سے جس دن تم روزہ نہیں رکھتے ہو، یعنی دونوں دنوں کو برابر نہ کرو، یعنی روزہ نہیں رکھتے ہو یعنی روزے رمضان کے مہینے کے علاوہ مہینے میں اگر تم سے بائی چانس ایک دو غلطیاں ہو جاتی ہے تو ہو جاتی، لیکن رمضان کے مہینے میں جو پہلے ایک دو غلطیاں ہو جاتے تھے تم سے وہ بھی ہونے مت دو، بلکہ رمضان کے مہینے میں صرف اپنے روزے کی حفاظت کی فکر کرو اور اپنے روزوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں قبولیت کا ذریعہ بننے کا جو ہے سبب بنو، نہ کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کی وجہ سے، آپ کے اعمال کی وجہ سے آپ کے روزے برباد ہو جائے اور ہم سب کے روزے برباد ہو جائے اگر ہم لوگ جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، دھوکہ دھڑی نہ چھوڑے، مال بیچنے جا رہے ہیں جو ہے وہاں پر بھی جھوٹ بولے، کمپنی میں کام کرے وہاں پر بھی جھوٹ بولے، کسی بھی طرح کا کوئی غلط کام ہم سے نہ ہو، بلکہ جس طرح عام دنوں میں رہتے تھے اس سے اور اچھے اخلاق والے بن کر رمضان کے مبارک مہینے میں رہے، تاکہ ہمارے اور آپ کے روزوں کا ثواب ہمیں مل سکے اور ہمارے روزے برباد ہونے سے بچ سکے اور ہمیں ہماری محنتوں کا پھل اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے اندر اور قیامت کے دن دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بارہ الہ تم تمام لوگوں کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ہمیں اپنے روزوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ تقبل یا رب العالمین۔ واقر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔